ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا. ثم أما بعد، اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على عبدك ورسولك نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله. ہم پڑھ نہ بھی سکیں جو موسٹ امپورٹنٹ ہیں، ایمان کی حیثیت، ایمان کی حقیقت، ایمان کی اہمیت، ایمان کی قوت، ایمان کی عظمت، ایمان کی شناخت، اس پہ تو ہماری گفتگو ضروری ہے اور ہونی چاہیے. اور اس کے علاوہ ایمان کا تعلق، ایمان اور عمل، ایمان کا تعلق عمل سے کس نوعیت کا ہے، یہ بہت اہم ہے. پھر اس کے علاوہ ایک اہم مسئلہ کتاب الایمان میں ایمان کی کمی اور بیشی کا ہے. کچھ لوگ کہتے ہیں کہ ایمان ایک جامد چیز ہے، ساکن چیز ہے، اس میں کسی قسم کی وہ ایک ایسی اکائی ہے، اس کو فلسفے اور منطق کے اصطلاح میں کہتے ہیں بسیط ہے. ایمان بسیط ہے، مرکب نہیں ہے، اکائی ہے، اس کی تقسیم نہیں ہو سکتی، ناقابل تقسیم چیز ہے. سلف صالحین، صحابہ کرام، اللہ کے نبی نے جو عقیدہ صحابہ کرام کو دیا، صحابہ کرام نے، تبع تابعین نے، تابعین نے، محدثین نے، سلف سے لے کر خلف تک آج تک جو عقیدہ، صحیح عقیدہ ایمان کے تعلق سے، سلف کے ایمان اور عقیدے کے باب میں 11 اہم اصولوں میں سے پہلا اصول ایمان ہی کے متعلق، پہلا اصول یہ ہے کہ ایمان کی تعریف میں سلف کا کیا عقیدہ ہے، اس کو تعین کرنے کے بارے میں جو اختلاف ہوا ہے، تو سلف کا عقیدہ یہی ہے کہ ایمان مرکب ہے، بسیط نہیں ہے، جامد اور ساکن چیز نہیں ہے، یہ قابل تجزیہ اور تقسیم چیز ہے، تین چیزوں سے بن کر، مل کر بنا ہے، مرکب ہے، زبانی اقرار، قلبی تصدیق، عملی ثبوت. یہ تینوں چیزیں مل کر ایمان کی عمارت کو مکمل کرتے ہیں، ان کے بغیر ایمان کی عمارت کھڑی نہیں ہو سکتی. کوئی ایک بھی اگر چیز ناقص ہے، عمل کا رشتہ ایمان سے کاٹ دیا جائے، صرف تصدیق اور اقرار، یہ ایمان نہیں. ایمان کامل اور صحیح شکل میں اس کی حیثیت کو جاننے کے لیے آج کا یہ درس تیار کیا گیا ہے. اس درس کے تعلق سے کچھ سوال ہیں. جس عمل میں ایمان مفقود ہو یا اخلاص معدوم ہو، تو اس کی حیثیت اور قدر و قیمت کیا ہوگی؟ اچھی طرح یاد رکھیں، ساری توجہ پانی کی طرف سے ہٹا لیں، پانی یہیں رہے گا. درس کے بعد جتنی مرضی کرے پی لیں، موبائل بند رکھیں، اللہ کے بندو بند کرو، دروازہ بند کر کے بیٹھ جاؤ. جس عمل میں ایمان مفقود ہو یا اخلاص معدوم ہو، تو اس کی حیثیت اور قدر و قیمت کیا ہوتی ہے؟ جس عمل سے ایمان مفقود ہوتا ہے، تو یوں سمجھیں کہ وہ عمل کفر اور ایمان میں فرق کیا ہے؟ ایمان ہٹا لو تو کفر باقی رہ جاتا ہے. توحید اور شرک میں، توحید اگر ہٹا دیں تو صرف شرک باقی رہ جاتا ہے. تو جس عمل میں ایمان نہیں ہے، تو وہ کفری عمل باقی رہ جاتا ہے. اس لیے ایمان کے بغیر عمل کا تصور ممکن ہی نہیں ہے، لازم ملزوم ہے، اس کو جدا نہیں کیا جا سکتا، الگ نہیں کیا جا سکتا، اس کا رشتہ ہمیشہ کے لیے باقی رہتا ہے. عمل سے اخلاص کو ہٹا دیا جائے تو صرف ریاکاری رہ جاتی ہے. اخلاص کے ہٹانے کا مطلب کیا ہے؟ ریاکاری، اور ریاکاری نفاق کی قسم ہے. اعمال کی قبولیت کے لیے ایمان کیوں ضروری ہے؟ اعمال کی قبولیت کے لیے ایمان کیوں ضروری ہے؟ مختصر جواب دیتے جا رہا ہوں. اعمال کی قبولیت کے لیے ایمان بنیادی حیثیت رکھتا. دنیا میں آپ کے اعمال قبول ہوں، تو ایمان کے بغیر کسی بھی آدمی کا کوئی عمل
قبول نہیں ہوگا. آسمان سے باتیں کرنے والے نیکیاں بھی کسی کے پاس ہیں, بیسک نہیں ہے ایمان, بنیادی چیز ایمان نہیں ہے. تو اس کے آسمان سے باتیں کرنے والی نیکیاں, پہاڑوں جیسے عظیم الشان نیکیاں اللہ کی نظروں میں کوئی معنی, کوئی ویلیو, کوئی قیمت, کوئی وقات, کوئی وزن نہیں ان کا اللہ کی ترازو میں. اخروی نجات ایمان کے بغیر ممکن ہے؟ اور کیوں, بالکل ممکن نہیں ہے. کیونکہ جیسے دنیا میں اعمال کے قبول ہونے کے لیے ایمان اساسی اور بنیادی چیز ہے, آخرت میں آدمی کی نجات کے لیے بھی ایمان اور عمل صالح دونوں بھی بنیادی حیثیت رکھتے ہیں, ضروری ہیں. بغیر ایمان کے آخرت میں بھی نجات ممکن نہیں ہے. جنت میں دخول اولیٰ کی خواہش رکھنے والوں کو کس طرح کے ایمان کی ضرورت ہے؟ ابتدان بغیر کسی جہنم کا عذاب چکھے سیدھا اللہ کی مغفرت کے پروانے لے کر, جنت کا ٹکٹ وصول کر کے سیدھا ڈائریکٹ جنت میں جانے کے لیے کس قسم کے ایمان کی ضرورت ہے؟ ناقص ایمان کی ضرورت, ناقص نہیں کامل ایمان کی ضرورت ہے. کامل ایمان والے براہ راست بغیر حساب و کتاب کے بھی جنت میں جائیں گے, اور حساب و کتاب کے بعد بھی اللہ تعالیٰ اپنی رحمت سے مغفرت کے پروانے, اپنی رضامندی راضی ہو کر ان سے رحمت کے پروانے, مغفرت کے پروانے ان کے ہاتھ میں تھما دیں گے, تو وہ جنت میں چلے جائیں گے. آخرت میں ناقص ایمان والوں کا انجام کیا ہوگا؟ اللہ کی مشیت میں, جن کا ایمان ناقص ہے وہ اللہ کی مشیت میں ہوں گے, اللہ چاہے تو معاف کر کے جنت میں بھیج دیں, اور اگر اللہ سزا دے کر اور مقررہ سزا پانے کے بعد جہنم سے اہل ایمان کی سفارش, نبیوں کی سفارش, فرشتوں کی سفارش اور سارے لوگوں کی سفارش ختم ہونے کے بعد اللہ اپنے رحمت سے جنت میں ان کو بھیجے گا. بہرحال ایمان والا کوئی بھی ہمیشہ ہمیشہ جہنم میں نہیں رہے گا. اگر ایمان کے ساتھ شرک کی آمیزش ہو, ملاوٹ ہو, تو ایسے آدمی کا انجام کیا ہوگا؟ اس آدمی کا انجام جہنم ہے. کیونکہ توحید اور شرک ایک جگہ, ایمان اور کفر ایک ساتھ ایک دل میں, یا تو ایمان ہوگا یا کفر ہوگا, یا توحید ہوگی یا شرک ہوگا. اگر کسی کی موت شرک پر ہوئی تو کیا اس کے حق میں ایصال ثواب کے کام فائدہ دیں گے؟ جیسے آج ہوتا ہے, نماز بھی پڑھتا ہے, درگاہ پہ بھی جا کے حاضری دیتا ہے, یہاں امام کے ساتھ تراویح ختم ہوئی, بازو میں خبر رہتی ہے, بابا ہماری آپ کے سامنے اور آپ کی اللہ کے سامنے, بولتے نہیں بولتے. ہاں تو یہ شرک, یا تو توحید, یا نماز بھی پڑھ رہا ہے, سجدے کس کے لیے کر رہا ہے مسجد میں؟ اللہ کے لیے. اور کھڑے ہو کے مانگ کس سے رہا ہے؟ قبر والے سے, بابا سے. اگر ایمان کے بغیر مرنے والے کے لیے بعد میں ایصال ثواب کے کام فائدہ نہیں دیں گے, تو اس کی دلیل کیا ہے؟ دو حدیثیں میں آپ کے سامنے پیش کروں گا. ایک تصویر کو ذرا غور سے دیکھیں. یہ دنیا کے سب سے اونچے درخت کی تصویر ہے, دو درختوں کی تصویر ہے. یہ امریکہ کے کیلیفورنیا اسٹیٹ میں 115 میٹر کا یہ درخت ہے, اور یہ بھی اسی روئے زمین کے ایک ملک میں موجود ہے. 337 میٹر کا یہ درخت ہے. آپ دیکھ رہے ہیں کہ کتنا اونچا ہے یہ درخت. اتنا اونچا ہے تو اس کی جڑیں کتنی زمین میں گہرائی میں گئے ہوں گے تب وہ اتنا سنبھل سنبھل کے کھڑا ہے, اور اس کی عمر سینکڑوں سال کی بتائی جاتی ہے. ہم کو یہ کب لگایا گیا تھا یا خود اگا تھا, اور اس کو پانی کون دے رہا ہے, غذا کون دے رہا ہے, ان تمام چیزوں کی بحث کرنے کی ضرورت نہیں. یہ سب کام کون کرتا ہے؟ اللہ تعالیٰ کرتا ہے. اچھا, قرآن مجید میں ایمان کو, اسلام کو, دین کو بھی ایسے ہی ایک درس سے تشبیہ دی گئی ہے. سورہ ابراہیم کی آیت میں اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے. اچھا, اس سے پہلے یہ دیکھیں آپ
दुनिया के जो बड़े बड़े टावर हैं ना उनकी ऊंचाई, न्यूयॉर्क में जो टावर सबसे पहले बना था तो उसकी ऊंचाई 417 थी, और ये बुर्जुल हुर्रिया के नाम से मशहूर है। दुबई का जो टावर बना था वो 437 या 27 मीटर उसकी बुलंदी बताई जाती है, और ECC हांगकांग का एक बुर्ज है 484 उसकी ऊंचाई बताई जाती है हाइट, और चीन में 492 एक ट्रेड सेंटर है मरकज़ माली आलमी इंटरनेशनल उसकी हाइट बताई जाती है। इसी तरह से बुर्ज खलीफा दुबई का ये 828 इसको दुनिया का सबसे ऊंचा टावर तस्लीम किया जाता था। अब जबकि बुनियाद रखी गई है जिद्दा में, वलीद बिन तलाल जो यहाँ के शाही ख़ानदान से ताल्लुक़ रखते हैं, शाहजादे हैं, और उन्होंने इस बुर्ज की जब प्लानिंग शुरू की तो बड़े बड़े दुनिया के माहिर इंजीनियरों को बुलाकर उसका प्लान बनाने लगे, तो उन्होंने कहा कि मैं चाहता हूँ कि ये बुर्ज 1006 किलोमीटर की ऊंचाई पर बने। तो इंजीनियरों ने कहा कि सिर्फ 1000 मीटर की बुलंदी तक हम इसको ले जा सकते हैं, 6 मीटर की बुलंदी पर यहाँ की ज़मीन साथ नहीं देगी हमारा। तो अब 1000 मीटर यानी 1 किलोमीटर इस बुर्ज की जब ये तैयार हो के ओपन होगा तो उसकी हाइट कितनी होगी, 1000 मीटर की। अभी चंद साल पहले हम याद है आपको भाई मुनीर, हम और आप वहाँ एक जुमा के खुतबे के लिए बरादर जैद पटेल को लेके पहुँचे थे, करीब से गुज़रे थे, तो बिल्कुल वहाँ जाके बुर्ज के अंदर जाने की हमें परमिशन इजाज़त भी नहीं थी, करीब से गुज़रे थे, तो ऐसा लग रहा था कि अभी इब्तदाई मराहिल में था उसकी यानी तामीरी काम। जब ये बन के खड़ा होगा तो शायद हमारी टोपियाँ उसको देखने तक सर से गिर जाएंगी, तो काफ़ी ऊंची इमारत। अब कहना ये है आपसे दीन की बात को समझाने के लिए, ये तस्वीरें दिखा के आपको वजाहत करनी है, इस बिल्डिंग की बुनियाद में कितना लोहा लगा होगा, कितना खरसाना कड़ी लगी होगी, कितना रेत लगा होगा, कितना सीमेंट सर्फ हुआ होगा, और कितने अकल बड़े बड़े दुनिया भर के दानिश्वर इंजीनियरों को बुलाया गया था और उसके प्लान बनाए गए, और अब ये बुनियाद पे अपने खड़े होके रोज़ाना बुलंदी के मराहिल तय करते जा रहा है। तो बुनियाद जितनी मजबूत होगी इमारत उतनी पायदार होगी और ऊंची उठेगी। आप जितनी ऊंची बिल्डिंग बनाना चाहते हैं उतनी ही बुनियाद क्या होगी, मजबूत रखनी होगी, मजबूत रखेंगे। और आप बुनियाद तो नहायत कमज़ोर रेत पर रखी है, और आप प्लान बना रहे हैं 100 मालिक एक बिल्डिंग की, क्या वो खड़ी हो सकेगी, नहीं, चंद ही दिनों में ज़मीन बोस होके गिर जाएगी। ये दुनिया की एक खूबसूरत तरीन मस्जिदों में से एक मस्जिद है ब्रुनेई की, और ये एक इस्लामी मुल्क जो दुनिया में सबसे इस वक्त इस मुल्क का जो बादशाह है दारुस्सलाम उसका कैपिटल है, दुनिया का सबसे मालदार तरीन शख्स तस्वूर किया गया, जिसका महल अगर आप देखेंगे तो उसके सुतूनों पे सोने की मुलम्मा साजी की गई है, कसर के जो सुतून है उस पे सोने की मुलम्मा साजी की गई है। उसकी गाड़ियाँ 300-400 उसके पास दुनिया के सबसे लेटेस्ट मॉडल की जब भी गाड़ी आती है तो ऑर्डर इसका होता है, और वो सोने और चांदी के वजह से बन के आती हैं उसके महल में। यह इतना मालदार कस्म का बादशाह। तो ये मस्जिद जब बन रही थी तो लोग बताते हैं कि इसके बुनियादों में जो पैसा सर्फ हुआ, क्योंकि ये
سمندر کے کنارے جزیرہ ہے اور وہاں پانی ہی پانی نکل رہا تھا, تو اس پانی کو کنٹرول کرنے کے لیے جو وہاں پیسہ صرف کیا گیا جس کی کوئی انتہا نہیں, اور یہ حسین و جمیل مسجدوں میں سے ایک ہے. تو میرے بھائیو, ہم جب بھی کوئی کام کرنا چاہیں, کوئی بڑی بلڈنگ کھڑا کرنا چاہیں, تو اس کی بنیاد کیا کرنی ہوگی؟ بولو, مضبوط سے مضبوط ترین بنانی ہوگی. یہ بھی وہیں کی ایک مسجد کا نقشہ ہے. سورہ ابراہیم کی اللہ تعالیٰ نے آیت نمبر 24 اور آیت نمبر 25 اور اسی طرح آیت نمبر 26 میں اور آیت نمبر 27, اللہ کا فرمان ہے, اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم, الم تر کیف ضرب اللہ مثلا کلمة طیبة کشجرة طیبة اصلها ثابت وفرعها فی السماء تؤتی اکلها کل حین باذن ربها ويضرب الله الامثال للناس لعلهم يتذكرون ومثل كلمة خبيثة كشجرة خبيثة اجتثت من فوق الارض ما لها من قرار يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة ويضل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء. کیا تم دیکھتے نہیں ہو کہ اللہ تعالیٰ نے کلمہ طیبہ کی مثال کس چیز سے دی ہے؟ اس کی مثال ایسی ہے جیسے ایک سدا بہار عمدہ ذات کا درخت ہو جس کی جڑیں زمین میں گہری جمی ہوئی ہوں اور شاخیں آسمان تک پہنچی ہوئی ہوں, ہر آن وہ اپنے رب کے حکم سے اپنے پھل دے رہا ہو. تو یہ ایمان اور اسلام کی مثال بتائی گئی ہے کہ ایمان کا جو درخت ہے ایک سدا بہار درخت, ہر وقت سرسبز و شاداب رہنے والا درخت, اور اس درخت کی جڑیں زمین میں کافی گہرائی تک گئی ہیں, اسی لیے وہ بڑا مضبوط اور پائیدار درخت, اور بلندیوں میں اس کی شاخیں اونچائی تک گئی ہیں. آپ نے دیکھا چند درختوں کی تصویر میں نے شروع میں آپ کو دکھائیں. ایمان کا جو درخت ہے وہ اتنا جلدی کیوں پروان چڑھ رہا ہے, ترقی پہ ترقی کیوں کر رہا ہے, اس کے راستے میں کوئی چیز رکاوٹ کیوں نہیں بن رہی؟ کیونکہ وہ فطرت کی ہر چیز کا اس کو سہارا ہے, تعاون حاصل ہے, اللہ تعالیٰ کی مدد شامل حال ہے. مومنوں کے ساتھ معاملہ بھی یہی ہوتا ہے. تو اس میں پانچ چیزیں قابل غور ہیں اس آیت میں. کلمہ طیبہ جس کو اشہد اللہ الہ الا اللہ اشہد ان محمد رسول اللہ معروف کلمہ ہے, جس کے زبان سے اقرار کرتے ہی آدمی اسلام میں داخل ہو جاتا ہے. تو اس آیت میں پانچ اہم باتیں اس آیت سے واضح ہوتی ہیں. پہلی چیز تو یہ کہ اسلام کا یہ درخت جو سدا بہار درخت ہے, جو ہمیشہ سرسبز و شاداب رہنے والا درخت ہے, یہ درخت سوری اور معنوی, ظاہری اور باطنی ہر قسم کی خوبیوں سے دیکھنے میں بھی بڑا ہی خوبصورت, دلکش, جاذب نظر اور خوشنما ہے. اس کو اللہ تعالیٰ نے کشجرتن طیبہ, اس دو کلمات کے ذریعے سے, ان الفاظ سے یہ مفہوم نکلتا ہے کہ یہ بڑا عمدہ ہے, سدا بہار ہے, ہرا بھرا رہے گا. ایمان کو جب تک اس کی غذا ملتی رہے گی, ایمان کو جب تک غذا ملتی رہے ایمان کے اس درخت کو, اور خس و خاشاک سے اس کو محفوظ رکھا جائے گا, زمین زرخیز جب تک رہے گی, اس کے اندر نمکینیت نہیں آئے گی, اس درخت کو پروان چڑھنے کے مواقع ملتے رہیں گے, یہ بڑھتا رہے گا, ترقی کرتا رہے گا. جہاں ایمان کو دیمک کی طرح کھا جانے والی چیزیں لگیں گے, مثال کے طور پر آپ کے گھر میں ایک بڑی الماری ہے, شوکیس کی طرح آپ نے بنائی ہے, ہر طرح سے سجا کے رکھا ہے, اور جب سے رکھا ہے تو اس پہ کبھی دھول جھاڑنے کا نام نہیں, کبھی صفائی نہیں, کبھی کتاب کھول کے دیکھنے کا نام نہیں, دیمک اندر ہی اندر اس کو اگر چاٹنا شروع کر دے, ایک وقت ایسا آئے گا الماری تو نظر آئے گی
جب کھولیں گے تو کتابیں سب چاٹ کے کھا کے ختم کر چکی ہوں گی یہ دیمک جو آنکھوں سے نظر نہیں آتی, چھوٹی سی ہوتی ہے. تو میرے بھائی یہ ایمان کا بھی یہی حال ہے, اس کو برابر نگرانی کرنی پڑتی, دیکھنا ہوتا ہے, دیکھ بھال کرنا ہوتا ہے, کہیں شرک, کفر, نفاق, بدعتیں, بدعتوں کا دماغ تو اس کو نہیں لگا, دماغ تو نہیں لگی اس کو. اس درخت کی بنیاد بڑی مضبوط ہے, زمانے, وقت اور حالات کے شدید طوفان, سخت آندیاں اور زلزلے بھی اس درخت کو اکھاڑ نہیں سکتے. اسی بات کو امام علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ نے شعری پیکر میں ڈھا کر یوں پیش کیا ہے. ان کے اس شعر کے پہلے لفظ کو میں نے تبدیل کیا ہے, وہ لکھا, وہ اس میں ہے کہ نور خدا ہے کفر کی حرکت پہ خندہ زن, تو میں نے اس کو بدل کے نور الہ, خدا کا لفظ اللہ کے لیے بولا نہیں جانا چاہیے, کیونکہ یہ اللہ کے معنی میں نہیں ہے, اللہ کی کوئی جمع نہیں آتی, وہ مفردی استعمال ہوتا ہے, جبکہ خدا کی جمع بھی آتی ہے, خداوندگان یہ فارسی لفظ ہے اور اس کا مذکر اور مونث دونوں آتے ہیں. تو اس لیے نور الہ ہے کفر کی حرکت پہ خندہ زن, پھونکوں سے یہ چراغ بجھایا نہ جائے گا. کلمہ طیبہ کا جو درخت ہے, سدا بہار درخت, ہمیشہ سرسبز و شاداب درخت, نشے نما کے اعتبار سے بھی اپنا کوئی ثانی نہیں رکھتا. کلمہ طیبہ ایسی عالمگیر سچائی ہے جسے کائنات کے ذرے ذرے کی تائید حاصل ہوتی ہے, اس کے راستے میں کوئی بھی چیز رکاوٹ نہیں بن سکتی, اسی لیے وہ اپنی طبعی نشے نما کے ذریعے سے آسمان کی بلندیوں تک پہنچ جاتے ہیں. فرعوہا فی السماء, اللہ نے سورہ ابراہیم میں فرمایا یہ آسمانوں کی بلندی تک پہنچ جاتا ہے. آگے ترمذی کی روایت بھی اس کی تفسیر کر رہی ہے. پہلے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث میں اس کی وضاحت فرمائی, جو شخص خلوص دل سے کلمہ توحید کا اقرار کرتا ہے تو وہ عرش الہی سے قربت کا ذریعہ حاصل کرتا ہے. ترمذی کی روایت میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں, عن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ما قال عبد لا الہ الا اللہ قط مخلصا الا فتحت له ابواب السماء حتى تفضي الى العرش ما اجتنب الكبائر. اس حدیث کی تحقیق شیخ البانی نے کیا, اس روایت بالکل صحیح روایت ہے, یہ ترمذی نسائی کی روایت ہے اور ابن رجب کی ایک کتاب ہے کلمۃ الاخلاص, اس میں بھی اس روایت کو انہوں نے صحیح کہا ہے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب بھی کوئی انسان سچے دل سے, صدق دل سے, خلوص نیت کے ساتھ لا الہ الا اللہ کا اقرار کرتا ہے تو اس کے لیے آسمانوں کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں, یہاں تک کہ وہ عرش الہی کی طرف بڑھتے رہتا ہے, بشرطے کہ وہ کبیرہ گناہوں سے بچا رہے, مجتنب الکبائر, کبیرہ گناہوں سے بچتا رہے. تیسری چیز جو اس آیت سے ہمیں معلوم ہوتی ہے, کلمہ طیبہ کا درخت اپنے ثمرات اور نتائج, فوائد کے اعتبار سے بھی اس قدر بابرکت ہے کہ اور کثیر الفوائد ہے کہ اس پر کبھی خزاں نہیں آ سکتا, اس کے فیض کا سلسلہ کبھی منقطع نہیں ہوتا. جب آپ کلمہ پڑھتے ہیں تو مرتے دم تک یہ پھل دیتے رہتا ہے, ہر روز نئے نئے میٹھے میٹھے خوش ذائقہ پھل اس درخت سے ہمیں ملتے رہتے ہیں. بلکہ جس زمین میں یعنی جس دل میں یہ جڑ پکڑتا ہے اسے ہر زمانے میں بہترین ثمرات سے فیضیاب کرتے رہتا ہے. بلا شبہ کلمہ توحید اپنے اندر انسان کے انفرادی اور اجتماعی زندگی کے لیے بے پناہ ثمرات اور بے شمار فوائد رکھتا ہے. علامہ اقبال نے کہا یہ نغمہ فصل گل و لالہ کا پابند نہیں, نہ یہ نغمہ فصل گل و لالہ کا نہیں پابند, بہار ہو کہ خزاں لا الہ الا اللہ, موسم بہار ہو, خوشی کا موسم ہو اور خوشحالی ہو, زبوں حالی ہو, پریشانی ہو, دکھ درد ہو, آدمی کی زندگی اچھی گزر رہی ہو, بری گزر رہی ہو, ہر حال میں مومن ہے, مسلمان ہے تو مصیبتوں پہ صبر کرے گا, اجر ملے گا,
اور نعمتوں پہ شکر کرے گا اجر ملے گا. کسی حال میں بھی ایمان والے فائدے سے خالی, ایمان والے کا دامن فائدے سے خالی نہیں. پانچویں چیز شجر ایمان کی, یہ کلمہ طیبہ اپنی ظاہری شکل و صورت اور منظر کے اعتبار سے انتہائی خوشنما ہونے کے ساتھ ساتھ کلمہ طیبہ کا درخت اپنے عمدہ ثمرات خوبصورت نتائج دینے میں بھی اس اعتبار سے بھی انتہائی بابرکت ہے, کثیر الفوائد ہے. اس کے فوائد اور ثمرات عارضی دنیا کی حد تک نہیں, صرف دنیا میں فائدے ملیں گے اور آگے کے مستقبل کی زندگی میں نہیں, دنیا میں بھی آپ فائدے میں ہیں اور آخرت میں بھی فائدے میں ہیں. جب تک آپ دنیا میں اس کے فائدے آپ کو حاصل ہوتے رہیں گے, جب آپ دنیا سے نکل کر آخرت میں قدم رکھیں گے تو وہاں بھی ایمان آپ کا سہارا بن کر آپ کی زندگی میں قبر میں آئے گا. منکر نکیر کے سوالات کے جوابات کے بعد عذاب کے فرشتے آئیں گے تو آپ کے نیک اعمال جو ایمان کا ایک حصہ ہیں اور کبھی نہ ٹوٹنے والا ایک رشتہ ہے ایمان اور عمل صالح کا, نماز ایک طرف سے آئے گی, زکوٰۃ ایک طرف سے آئے گی, صدقہ اور خیرات ایک طرف سے آئیں گے اور مختلف قسم کے صلہ رحمی ایک طرف سے آئے گی, مختلف قسم کے اعمال اس کو عذاب کے فرشتوں کے سامنے آ کے کھڑے ہو جائیں گے, تم اس کو عذاب نہیں دے سکتے, یہ زندگی بھر نیک عمل کرتا تھا. تو اللہ ان نیک اعمال کی سفارش سے عذاب کے فرشتوں سے کہیں گے اس کو چھوڑ دو. تو میرے بھائیو, ایمان اور عمل صالح کا رشتہ دنیا کی حد تک نہیں, آخرت میں برزخی زندگی سے لے کر حشر سے لے کر جنت حوض کوثر اور پل صراط پر سے ہو کر جنت میں پہنچنے تک اور جنت میں پہنچنے کے بعد بھی یہ رشتہ باقی رہے گا. وہاں پر بھی جب سانس نکلے گی اہل جنت کی تو ہر سانس وَيُلْهَمُونَ التَّسْبِيحَ كَمَا يُلْهَمُونَ النَّفَسَ, جیسے اس وقت ہمیں کوئی نہیں کہتا کہ سانس لیں, زندہ رہنے کے لیے سانس لینا پڑتا ہے. وہاں جنت میں زندہ رہنے کے لیے جب سانس لیں گے تو ہر سانس کے ساتھ زبان سے تسبیح تحمید تکبیر تحلیل اہل ایمان کی زبانوں سے نکلا کرے گی. نعمتوں کو دیکھیں گے سبحان اللہ کہیں گے, نعمتوں کو دیکھیں گے الحمدللہ کہیں گے. تو ایمان اور عمل صالح کا رشتہ دنیا آخرت تک کے لیے ہے. اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک.